बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको पता है कि मैं किसी के साथ बाहर आई हुई हूँ और मैं जो है ना यहाँ पे उनका लाइफस्टाइल और अपना लाइफस्टाइल हर वक्त कंपेयर कर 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 के ना मेरे तो दिमाग की दही बन गई है कसम से। हम यूँ उठते बैठते हैं, हम यूँ खाते पीते हैं, वो ये करते हैं, हम वो करते हैं और यही कंपेयर कर कर के ना यकीन करें मेरा दिल चाह रहा था कि भाई मैं जो है ना किसी तरह ऐसा कोई अंतर मंतर पढ़ूँ ना और मैं भी ऐसे ही लाइफस्टाइल में आ जाऊँ। अच्छा, हम लोग जो है ना हर वक्त किसी न किसी से इम्प्रेस हो रहे होते हैं ज़िंदगी में ना। अच्छा, हमसे भी कोई इम्प्रेस हो रहा होता है, ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ हम ही हो रहे होते हैं। अच्छा, यहाँ मैं आपको बता दूं कि सुबह सुबह का टाइम था और मेरा जो है ना मैं जो भी खा रही थी ना मेरे पेट में अजीब से ना मरोड़ टाइप पड़ रहे थे। तो यहाँ पे पुदीना लगा हुआ था, मैंने सोचा कि मैं ना चटनी बनाती हूँ इसकी। और ये अच्छी चीज़ होती है बहुत ज़्यादा, आपकी ज़िंदगी में भी ये चीज़ें होनी चाहिए कि हम लोग ना इन चीज़ों की कोई परवाह नहीं कर रहे होते ना। हम लोग क्या करते हैं, थोड़ी सी तबीयत ख़राब हुई जी तो कोई दवाई खा लो, दवाई से परहेज़ किया करें, टोटकों पे आया करना, ठीक है ना। तो ये इतना अच्छा घर का ताज़ा पुदीना था और मैंने इसकी जो है ना चटनी कुटी है, जो हम अपनी ज़बान में हम कहते हैं ना रायता बनाया और हमने दही बनाई और इस तरह की चीज़ें हम कहते हैं हमने चटनी कुटी, तो मैंने इसकी चटनी कुटी। अच्छा, वो जो है ना मैंने बनाई ना तो वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी थी और अच्छी थी और मुझे बहुत सुकून मिला ना। तो आप भी जब ज़िंदगी में ना बंदे की तबीयत परेशान हो ही जाती है तो आप कोशिश किया करें कि आप इस तरह के छोटे छोटे टोटके किया करें और उससे अपनी तबीयत को सेट किया करें और कोशिश किया करें कि दवाइयाँ ना खाया करें। अच्छा, मैं लेके आई थी, मुझे जो है ना ये छोटी छोटी चीज़ें बहुत अच्छी लग रही थी कि भाई हम लोग अपने घर में ताज़ी चीज़ें तोड़ रहे होते हैं। जैसे कि मैंने भी घर में लगाई हुई है, धनिया वगैरह घर में है ना, तो मैं आपको अक्सर दिखाती रहती हूँ। तो यहाँ पे फिर मैंने पुदीने की जो है ना चटनी बनाई थी और वो बहुत टेस्टी थी। जब हम लोगों के घरों में जाते हैं ना हम इस तरह की चीज़ों से अवॉइड कर रहे होते हैं कि मैं ये काम करूँ कि ना करूँ, हम लोगों के अंदर ना झिझक सी हो रही होती है। बहरहाल मुझे अच्छा लग रहा था और मैंने जो है ना रायता बनाया और फिर मैंने सोचा चावलों पे डाल के खा लेते हैं। अच्छा, मैं जब छोटे छोटे काम कर रही होती ना तो मेरे दिमाग में ये चल रहा होता है कि हम लोगों के यहाँ ये चल रहा होता है, इन लोगों के यहाँ ये चल रहा होता है, हम लोगों के लाइफस्टाइल में कितना फ़र्क है ना। लेकिन एक बात ज़रूरी है कि हम लोग सारे सेम ही होते हैं, ठीक है ना। हम लोग ये होते हैं, हम प्लास्टिक की प्लेट में खा रहे होते हैं, वो चीनी की प्लेट में खा रहे होते हैं, हम चार पे भी बैठ के खा रहे होते हैं, वो डाइनिंग टेबल पे बैठ के खा रहे होते हैं, लेकिन इसके बावजूद लाइफस्टाइल में फ़र्क होता है। अब जैसे कि उनके बच्चों को देखो, हम लोगों के बच्चों को देखो, जो मैं आपको अपनी वीडियोस में बच्चे दिखा रहे होते हैं वो कितने शोदे से है ना, मतलब एक बिल्कुल लो लेवल होता है। तो वो जब वो तबका होता है इस तरह का, जब यहाँ पे मैं इतनी चीज़ें देख रही होती हूँ माशाल्लाह, इनके घरों में हर चीज़ होती है, फ्रूट्स होते हैं, बच्चे मतलब अच्छा सा अच्छा खाना छोड़ के बाहर से ऑर्डर करवा रहे होते हैं। तो मुझे वो बच्चे बहुत याद आ रहे होते हैं। मुझे ये होता है कि काश कि मेरे पास इतना हो कि मैं उन लोगों को जो है ना सपोर्ट करूँ, उन लोगों की छोटी छोटी ज़रूरतें पूरी करूँ। चले मैं 30 रुपये की सेल पे ही चली जाया करूँ, वहाँ पे ही जाके मतलब मैं उनके लिए कुछ कर लिया करूँ, कुछ उनको ले दिया करूँ। तो मेरे अंदर ये चीज़ बहुत ज़्यादा होती है। बहरहाल मैंने जो है ना फिर हल्के से चावल बना के उस पर ऊपर ऊपर खाया था। उसके बाद जो है ना इन लोगों ने कहा कि हम कहीं बाहर चलते हैं, थोड़ी वॉक करते हैं। अच्छा, आपकी तबीयत ख़राब हो ना, हम लोग क्या करते हैं, बिस्तर पे बैठ जाते हैं। हमें ये नहीं करना चाहिए। जब भी तबीयत ख़राब हो ना, आप अपनी बॉडी को गर्म किया करें, बाहर निकला करें, ताकि आपके अंदर जो टूट फूट हो रही होती है ना वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाए। अच्छा, मैं इस साइड पे बिल्कुल ज़िंदगी में पहली दफ़ा आई थी, मुझे नहीं पता था ये क्या जगह है, ये क्या मतलब के लोग हैं और ये वाली चीज़ें ना। अच्छा, मैं तो गलियों में रहती हूँ ना, तो मुझे बिल्कुल भी नहीं आइडिया होता कि मतलब इतनी हसीन दुनिया, हमें ये दुनिया हसीन लग रही है, जो सच्ची बात है। मतलब हम लोग ऐसे हैं कि हम पहली दफ़ा यहाँ पे आए हैं ना, इतनी खुली खुली जगह हैं, हर चीज़ मतलब कि ऐसे लगता है सेटल है। जो यहाँ पे लोग होते होंगे ना वो भी किसी से इम्प्रेस होते होंगे, ठीक है ना। हम इनसे हो रहे हैं, ये कहीं किसी और से होते होंगे, कोई हमसे भी होते होंगे। ज़िंदगी ऐसे ही चल रही है। मैंने ना बहुत से लोगों को इस तरह कहते सुना अपने मोहल्ले में कि बाजी काश हम आप लोगों जितने तो होते, मतलब आप लोगों जैसा तो हमारा लाइफस्टाइल होता ना। लेकिन अगर मुझसे पूछेंगे तो मैं कहूँगी जी मैं तो अपनी ज़िंदगी से सेटिस्फाई नहीं हूँ। और इसी तरह मैं इन लोगों से मुतमईन हो रही थी, इनसे सेटिस्फाई हो रही थी। इन लोगों के अपने ख्वाब होंगे, ये कहीं और जाना चाहते होंगे। यहाँ पे मैंने जो चीज़ बहुत ज़्यादा सुनी ना कि बच्चों को बाहर भेज देना चाहिए, बाहर पढ़ना चाहिए, बाहर रहना चाहिए, बाहर बाहर बाहर। तो मैं अब अपने आप को देखूँ तो मैं कहूँगी जी मैं इस मुकाम पे पहुँच जाऊँ, मेरा ऐसा घर हो, मेरी खुराक इस तरह की हो जाए, ठीक है। अब ये लोग सोचते हैं जी हम कहीं अमेरिका चले जाएँ, हम कहीं लंदन चले जाएँ, हम कनाडा चले जाएँ। तो कहने का मतलब ये है कि दुनिया अल्लाह ताला ऐसे ही चला रहे हैं। कोई किसी से इम्प्रेस हो रहा है, कोई किसी से इम्प्रेस हो रहा है, हर कोई किसी न किसी से नीचे है, ठीक है। हर किसी से कोई ना कोई ऊपर है। तो हमें अपनी ज़िंदगी में क्या है, मतलब एक सेटिस्फेक्शन होनी ये इतनी बड़ी नेमत है ना कि अगर आप अपनी ज़िंदगी से मुतमईन हैं।
ٹھیک ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ اچھا اس کے بعد جو ہے نا یہ لوگ ادھر ادھر گھوم رہے تھے اور یہاں پہ ہی ان کا پروگرام بنا کہ ہم کہیں باہر چلے جاتے ہیں۔ اب ان لوگوں کے لیے باہر جانا بہت آسان ہے کیونکہ ان لوگوں کے پاس گاڑی ہے، تو یہ آرام سے باہر چلے جاتے ہیں۔ اور میرے جیسے بندے نے کہیں جانا ہو، جیسا کہ میرا ماحول ہے، میرا گھر، تو میں نے تو پہلے 50 100 کی تو خیر آج کل 200 سے کم چینچی بھی نہیں آتی، تو مجھے وہ لینی پڑتی ہے۔ اس کے بعد میں نے یہ بھی حساب کرنا ہوتا ہے کہ میں نے 200 500 کرایہ لگا دیا تو آگے میں نے 500 1000 خرچنا ہے، تو میرے تو اتنے لگ جائیں گے۔ اور یہاں پہ ان کے پاس گاڑی تھی تو ان کا پروگرام بنا کہ اب ہم یہاں سے نا کہیں اور چلتے ہیں گھومنے کے لیے۔ میں تو بالکل حیران تھی کیونکہ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، ہم لوگ تو 2 3 دن پلان کرتے رہتے ہیں کہ ہم نے فلاں دن فلاں جگہ پہ جانا ہے، تو اسی وجہ سے ہم لوگ ان سے پیچھے، ٹھیک ہے، اور ہمارا لائف سٹائل ان سے پیچھے، ہم ہر چیز مطلب ان سے ہم لوگ 2 قدم پیچھے ہی ہیں، 2 قدم نہیں بہت قدم پیچھے ہیں۔ تو یہ مطلب کہ اب کہیں اور جائیں گے، اچھا گھر میں ان کے اچھا بھلا کھانا پکا ہوا ہے اور وہ ان لوگوں نے کھانا کوئی نہیں ہے، اور میرے دماغ میں وہی جمع تفریق ہونے لگ گیا، مطلب اتنے کے چاول، اتنے کا گھی، اتنے کا فلاں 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 چکن اور وہ سالن وغیرہ، مطلب کافی پیسے لگ جاتے ہیں نا جب آپ گھر میں کھانا بنا رہے ہوتے ہیں، آپ اپنے گھر میں جب کچھ بھی لا رہے ہوتے ہیں اس پہ پیسے لگ رہے ہوتے ہیں۔ اچھا وہ لگا کے پھر ہم کہیں اور پیسے لگانے لگ جائیں، وہ بھی عجیب سی بات ہے میرے نزدیک، ٹھیک ہے نا۔ مجھے یہ ہوتا ہے کہ جو بنا ہے وہ کھا لو، ضائع نہ ہو جائے وغیرہ وغیرہ، تو ہم لوگوں کو یہ سوچ ہوتی ہے، اور جو بھی بنا ہے وہ کھانا ہے۔ یہ ہم لوگوں کو بہت سکھایا گیا کہ جو بنا ہے نا وہی کھانا ہے، یہ نہیں ہے کہ ہمارے گھر میں دال بنی ہے تو تم اٹھ کے کوئی آرڈر لگا لو، مطلب یہ چیزیں نہیں ہوتی، لیکن یہاں یہ بہت عام تھا۔ بہرحال ہم لوگ وہاں سے چلے تھے، راستے میں نے کوئی کلپ نہیں بنایا تھا اور ہم آ گئے تھے کسی اور مال میں، مجھے نہیں پتا اب اس کا کیا نام تھا کیونکہ میں تو ٹون تھی، ٹھیک ہے۔ ایک تو میری طبیعت کچھ بہتر ہو گئی تھی پودینے کی چٹنی کھانے سے، تھوڑے سے چاول کھانے سے، لیکن مجھے بھوک بھی لگ رہی تھی اور میں نے کوئی نہیں دیکھا کہ ہم کہاں پہ آئے ہیں وغیرہ وغیرہ، میری کوئی توجہ بھی نہیں تھی۔ بہرحال جب میں آئی تو میں نے کہا چلے میں یہاں پہ بھی کلپ بناتی ہوں تاکہ میری زندگی کا ایک بہت ہی حسین کچھ دن چل رہے ہیں نا، تو میں ان کو تھوڑا اپنے اس کے اندر ڈال لیتی ہوں نا ویڈیو میں۔ تو بہرحال میں نے وہ ڈالے اور میں جناب اب آ گئی اور بچوں نے لے لیے پیزا، ان کے بچوں نے پیزا لے لیا کیونکہ گھر کے اندر نا بہت اچھا مٹن پلاؤ بنا ہوا تھا، رائتا بنا ہوا تھا، سیلڈ تھا، سالن تھا، ان کو نہیں کھانا تھا تو ان کے بچوں نے لے لیا پیزا۔ اچھا پھر مجھے یہ بھی حیرت ہوئی کہ ایک بچہ پیزا لے رہا ہے تو دوسرا کہہ رہا ہے کہ میں نے پتہ نہیں کوئی اتنے عجیب عجیب برانڈ سے، یقین کریں میں نے تو وہ نام بھی نہیں سنے ہوئے تھے، مجھے بڑی حیرت ہو رہی تھی، مطلب ہم لوگوں کو زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا ہوگا، پیزا کا نام آتا ہے، برگر کا نام آتا ہے، اور برگر کے اندر اتنی ورائٹی ہوتی ہے، فلاں برانڈ کا برگر، فلاں برانڈ کا برگر، اور ایک جگہ پہ پھر ایک بچہ یہاں آیا تھا تو وہ مطلب کہ جیسے ان کے ہاں ہوتا ہوگا نا کہ ہم نے تو یہی لینا ہے تو یہی لینا ہے، تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ اس کے ساتھ چلے جائیں، اس نے کوئی چیزیں لینی ہے، تو میں ان کے ساتھ آ گئی۔ اچھا جب میں یہاں پہ آئی نا میں تو اتنی حیران ہوئی نا، میں نے کہا چلے تھوڑا سا میں کلپ بنا رہی تھی، ہم لوگوں کو ڈر بھی تو ہوتا ہے نا کہ پتہ نہیں وہ بنانے دے گے کہ نہیں، وہ یہ نہ کہہ دیں رک جاؤ، مطلب ہم لوگ جب چھوٹے علاقوں میں رہتے ہوتے ہیں نا ہمارے اندر یہ چیزیں بہت ہوتی ہیں۔ تو پھر میں نے تھوڑا سا جب بنایا نا تو اس نے مجھے کچھ نہیں کہا، میں نے کہا اس کا مطلب ہے بنا سکتے ہیں، تو پھر میں نے بنانا شروع کر دیا، میں نے کہا اس کا مطلب ہے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، تو میں اپنا کام کر لوں، تو میں نے بنانے لگی۔ اچھا پھر میں نے جو ہے نا اوپر دیکھا تو وہاں پہ ریٹ لکھے ہوئے تھے، مطلب 1500 کا برگر، 1000 روپے کا برگر، میں اپنی بات کر رہی ہوں، میرے لیے بہت عجیب ہوتا ہے، تو ان لوگوں کو نہیں لگتا ہوگا، تو یہی چیز مطلب کہ میں پھر دکھانے لگ گئی، میں نے کہا اچھا یہ دیکھیں برانڈس کے نام، یہ دیکھیں یہ والی جگہ پہ میں کھڑی ہوں، یہ اتنے کی چیز لے رہی ہے، تو ایک بچہ مطلب آپ اتنا افورڈ کر سکتے ہو تو یہ کتنی بڑی بات ہے۔ اچھا میرے دماغ میں پتہ کیا ہوتا ہے، اگر میں اس لیول پہ پہنچ جاؤں، میرے پاس اتنے پیسے ہوں تو میں اپنے فلاں رشتہ دار کو کوئی چیز لے کے دے دوں گی، میں کوئی کمیٹی ڈال لوں گی، میں دیکھوں گی کسی بچی کی شادی ہو رہی ہوگی تو وہاں کوئی کمی ہوگی تو میں ان کو چیزیں لے کے دے دوں گی، میرا اس طرح کا دماغ ہے۔ لیکن یہ نہیں ہے کہ بھائی ایک گھر میں کھانا بنا ہوا ہے اور میں 2 4 آرڈر لگا دوں اور 5 6 7 8 ہزار میں وہاں ختم کر دوں۔ تو یہاں پہ کوئی ٹوکن چلتا تھا، انہوں نے ٹوکن دیا تھا اور اس کے بعد جناب جن کو آرڈر آنا تھا تو میں تو اسی کو دیکھ کے یہ دیکھے اتنا زیادہ آرڈر تھا اور میں اتنی حیران ہو رہی تھی، یہ پتہ نہیں 5 6 ہزار کی چیزیں تھیں شاید، اور اس کے علاوہ پیزا الگ تھا، مطلب وہی مطلب میرا دماغ جو تھا نا وہ بھوں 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 مکھیوں کی طرح لگا ہوا تھا، مطلب یہ کیا ہو رہا ہے، کیونکہ میرے دماغ میں کیا میری زندگی میں پہلی دفعہ ہو رہا تھا، تو میرے دماغ میں یہی میں نے کہا میں نے اگر اپنے گھر میں یہ حرکت کی ہوتی تو میری امی نے رکھ کے مارنا تھا چاٹا، اور انہوں نے کہنا تھا کہ واہ بھائی واہ یہ اب مزہ آیا تم نے آرڈر کر لیا۔ تو وہی بچپن سے بھی ہم لوگ یہی چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں نا، تو ہم لوگوں کو مطلب ہم لوگ ایسا سوچ بھی نہیں سک رہے ہوتے کہ گھر میں پکا ہوا ہے تو پھر ہم آرڈر لگا لیتے ہیں، لیکن یہاں پہ یہ عام سی چیز تھی۔ بہرحال میرا تجربہ تھا بہت اچھا تھا۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، جو مجھے کرنی ہے سپورٹ، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، مجھے واچ ٹائم کمپلیٹ کرائیں اور مجھے اچھا تھا کمنٹ ضرور کیا کریں، مطلب یہ ایفرٹ ہوتی ہے ایک، میں اپنا موبائل اٹھا کے پتہ نہیں کہاں لوگوں کے ساتھ پھر رہی ہوں اور آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنا رہی ہوں، اپنا تجربہ شیئر کر رہی ہوں، تو مجھے آپ اپریشیٹ کیا کریں۔ یہاں میں نے کچھ برانڈس کے نام بھی دکھائے تھے کہ یہاں ہم پھر رہے تھے اور مجھے نہیں پتا تھا ہم لوگ کہاں پہ آئے ہیں، کیونکہ یہاں پہ اس طرح کی جگہ بہت زیادہ تھیں اور مجھے نام بھی کوئی اتنے خاص یاد بھی نہیں ہو رہے تھے۔